देखिए मैसेज एक ही है, बहुत ही क्लियर है, बहुत ही वाज़ेह है। ये हमारे पास एक ऐसी ब्रीड है जिससे हम मैक्सिमम फ़ायदा उठा सकते हैं। तो उस मैक्सिमम फ़ायदा उठाना हमारा काम है। ये हमारा काम है कि हम इसकी किस तरीके से मार्केटिंग करें, इससे किस तरीके से ज़्यादा फ़ायदा उठाएं। और हम ये जो प्रोपेगेंडा की आप बात कर रहे हैं, मैं तो नहीं समझती, क्योंकि मेरे ज़ात पे तो इस चीज़ का कोई असर नहीं है। मैं तो शुरू दिन से इसको एज अ टेबल एग भी चला रही हूँ, इसको एज अ मीट पर्पज़ भी चला रही हूँ, इसी से फर्टाइल एग भी ले रही हूँ, इसी से चूज़ा भी ले रही हूँ। देखिए एक चीज़ जिसका आपको पता है कि कामयाबी की ज़ामिन भी है, तो आप जो काम कर रहे हैं उससे हट के आप इस तरफ क्यों नहीं आते, जिसके बारे में आपको बिल्कुल यकीन है कि ये आपको हर लिहाज से फ़ायदा देगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैडम कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र। आप कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र है। अपना मुकम्मल तारुफ करवाइएगा। जी, मेरा नाम आयशा है। मैं एक रजिस्टर्ड कंपनी ब्रेड के नाम से वो चला रही हूँ, जिस पे मेरा बेसिक काम अभी जो है वो पोल्ट्री फार्मिंग पे है। मेरी अपनी क्वालिफ़िकेशन जो है एमफिल बायो साइंसेस में है, और मैंने अपना जो काम का आगाज़ है वो भी इस तरीके से किया है कि फ़ार्मिंग में, क्योंकि मेरा शौक़ था, उसी शौक़ को मैंने अपना प्रोफेशन बना लिया है। अभी फ़िलहाल जिस पे मैं काम कर रही हूँ वो है ऑस्ट्रेलॉप की ब्रीड, क्योंकि जिसकी पैदावारी सलाहियत बहुत अच्छी है। इसी की पे मेरी फार्मिंग चल रही है, और इसी का फर्टाइल एग, टेबल एग और मीट पर्पज़ के लिए इसको मैं रेज़ करती हूँ। ठीक हो गया। ब्लैक ऑस्ट्रेलॉप के हवाले से आजकल मार्केट में बहुत सारी रूमर्स हैं, तो कैसे डिफेंड करेंगे इसको आप? देखिए बात ये है कि मेरा जो मिशन है वो बड़ा क्लियर है। मैंने इस ब्रीड को इसलिए नहीं रखा था कि इसकी मार्केट प्राइस क्या है। मैं इस ब्रीड की फार्मिंग इसलिए कर रही हूँ कि ये एक बेहतरीन ब्रीड है जो कि अंडे की और गोश्त की बेहतरीन पैदावारी सलाहियत रखती है। और इसके रखने का मकसद भी ये है कि इससे मैं ज़्यादा मकदार में अंडे हासिल कर सकूं, इसकी एज अ लेयर फार्मिंग कर सकूं, और इसको एज अ मीट पर्पज़ हासिल कर सकूं, रख सकूं, क्योंकि इसमें वज़न बढ़ने की सलाहियत भी मौजूद है। तो जब आपका मिशन क्लियर हो, आपके ऑब्जेक्टिव्स क्लियर हों, तो फिर मेरे ख्याल में आपके ऊपर बाकी अवामिल का असर नहीं होता। इसकी जो कीमत कम हो रही है, इसके हवाले से ज़रा क्लियर कीजिएगा कि क्या कीमत का कम होना इसके फ्लॉप होने की निशानी है या हर हासो आम की पहुंच में जाने की निशानी है? जी बिल्कुल ऐसा ही है कि आप ये देखिए कि शुरू में इसकी डिमांड ज़्यादा थी और लोगों के पास ये ब्रीड कम तादाद में थी। अब जैसे जैसे ये लोगों की पहुंच में आ गई है, तो ये तो एक बुनियादी असूल है कि जब किसी चीज़ की सप्लाई ज़्यादा हो जाती है तो उसकी डिमांड कम हो जाती है। तो ये मेरे ख्याल में कोई ऐसा एक एलिमेंट नहीं है जिसकी बुनियाद पे हम ये कह सकें कि इसकी कीमत कम होने की वजह इसकी लोगों में इसकी कीमत कम होने की वजह ये नहीं है कि इसकी अफादियत कम हो गई है। इसकी अफादियत उसी तरीके से कायम है। सिर्फ ये है कि अब हमने इसकी अवेयरनेस को हर ख़ास व आम तक पहुंचाना है। पहले लोगों ने इसको इस पर्पज़ के लिए रखा कि अपना ब्रीडर तैयार किया। अब जब तकरीबन मोर और लेस हर किसी के पास ही ब्रीडर है और हर किसी के पास फर्टाइल एग और चिक मौजूद है, तो जाहिर है एक कस्टमर जब किसी फार्मर के पास जाएगा और उसको अवेलेबिलिटी पता चलेगी कि उसी एरिया में 10 से 20 लोग और भी हैं जो उसकी फार्मिंग कर रहे हैं, तो डेफिनेटली प्राइस का एक कंपटीशन वहाँ पे ज़रूर स्टार्ट हो जाता है। लेकिन हमारा ये मकसद क्लियर होना चाहिए कि इस ब्रीड को रखने का हमारा मेन मकसद ये है कि इससे हमने ज़्यादा मकदार में अंडे और गोश्त हासिल करना है, जबकि इस ब्रीड को रखने में ख़र्चा वही है जो आपकी दूसरी फार्मिंग है। बहुत ही अहम सवाल ये है कि सारे नहीं, कुछ लोग ऐसे हैं जो प्रोपेगेंडा कर रहे हैं कि पाकिस्तान में एक बहुत अच्छी ब्रीड आई है जिस पे साल काम होता रहा और वो हर लिहाज से बेहतर है, प्रोडक्शन के हवाले से भी और मीट पर्पज़ के हवाले से भी। तो उसको फ्लॉप करने के लिए एक प्रोपेगेंडा कह रहे हैं, और ये सारे लोग नहीं हैं, चंद एक महसूस लोग हैं, तो वो ये चाहते हैं कि ये एस्ट्रोलॉप जो है इसको लोग इस काम को करना छोड़ दें। तो जो ऑलरेडी फार्मर जो हिट हो चुके हैं, शायद बुरे लोगों के हत्थे चढ़ चुके हैं, तो उनके बारे में आप क्या कहेंगे? उनको कैसे मोटिवेट करेंगे कि इस काम को जारी रखें, बेशक इसका रेट कम हो गया फिर भी इसको जारी रखें? देखिए मैसेज एक ही है, बहुत ही क्लियर है, बहुत ही वाज़ेह है। ये हमारे पास एक ऐसी ब्रीड है जिससे हम मैक्सिमम फ़ायदा उठा सकते हैं। तो उस मैक्सिमम फ़ायदा उठाना हमारा काम है।
یہ ہمارا کام ہے کہ ہم اس کی کس طریقے سے مارکیٹنگ کریں, اس سے کس طریقے سے زیادہ فائدہ اٹھائیں. اور ہم یہ جو پروپیگنڈا کی آپ بات کر رہے ہیں, میں تو نہیں سمجھتی, کیونکہ میرے ذات پہ تو اس چیز کا کوئی اثر نہیں ہے. میں تو شروع دن سے اس کو ایز اے ٹیبل ایگ بھی چلا رہی ہوں, اس کو ایز اے میٹ پرپز بھی چلا رہی ہوں, اسی سے فرٹائل ایگ بھی لے رہی ہوں, اسی سے چوزا بھی لے رہی ہوں. تو ہم نے اینڈ کسٹمر یا اینڈ کنزیومر تک پہنچنا ہے نا, کہ اس کا مقصد کیا ہے. ایک مرغی یا آپ کو انڈا دے گی یا گوشت دے گی, اب اس انڈے اور گوشت کو آپ نے کیسے اس کا یوز کرنا ہے. یا تو آپ اس سے ہیچنگ کروائیں گے, اگر آپ ہیچنگ نہیں کروا رہے تو آپ اس کو ایز اے ٹیبل ایگ چلائیں گے, اسی کا آپ گوشت جو ہے وہ کھانے کے لیے استعمال کریں گے. تو ہمارے سامنے میرے خیال میں بالکل واضح ایک مقصد بھی کلیئر ہے, منزل بھی ہمیں صاف نظر آ رہی ہے, تو پھر کس چیز کی پریشانی ہے. یعنی ابھی آپ کی بات سے یہ کلیئر ہو گیا کہ اگر برائلر سے یا جو آلریڈی گولڈن مصری چل رہی ہے اس سے ہم کمپیئر کریں تو ایسٹرولوپ ہر لحاظ سے بہتر ہے. اس کا جو ریٹ کم ہو چکا ہے, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ فلاپ ہو چکی ہے, بلکہ یہ اس کی کامیابی کی نشانی ہے کہ اب یہ بہت زیادہ اسپریڈ ہو چکی ہے اور ہر خاص و عام کے اب یہ دسترس میں ہے. تو بجائے کہ اس کے فارمز کو کم کریں یا اس کو لوگ نہ رکھیں, پازیٹیو وے میں لے کے چلیں اس چیز کو, آپ ایک مثبت انداز میں سوچیں کہ ظاہر ہے یہ ہر خاص و عام کی پہنچ میں آ چکی ہے, اور اس میں مزید اب اویئرنیس لے کے آنی ہے. وہ یہی لے کے آنی ہے کہ اس وقت جن لوگوں کے پاس بھی اس کا برڈ موجود ہے وہ اس کو اپنے آپ کو منتخب کر لیں کہ ہم نے اس کی گوشت کی فارمنگ کرنی ہے, ہم نے اس کی ٹیبل ایگ کی فارمنگ کرنی ہے, یا اس کی ہم نے ہیچنگ کروانی ہے. اگر آپ کے سامنے آپ کا مقصد کلیئر ہوگا تو پھر میرا نہیں خیال کہ کسی قسم کا آپ کے لیے مسئلہ درپیش. اور جو دوسری فارمنگ کر رہے ہیں وہ بجائے اس کو خطرہ سمجھنے کے اس کو بھی اپنے ساتھ ایڈ کر لیں. ایگزیکٹلی ایسا ہی ہے. دیکھیں ایک چیز جس کا آپ کو پتہ ہے کہ کامیابی کی ضامن بھی ہے, تو آپ جو کام کر رہے ہیں اس سے ہٹ کے آپ اس طرف کیوں نہیں آتے جس کے بارے میں آپ کو بالکل یقین ہے کہ یہ آپ کو ہر لحاظ سے فائدہ دے. ٹھیک ہو گیا. یعنی جو لوگ آلریڈی دوسرے جو ہے وہ چکس کے حوالے سے کام کر رہے ہیں وہ اس کو بھی ایڈ کر لیں. اور جو یہ سمجھتے ہیں کہ ایسٹرولوپ کے آنے سے ان کا سکوپ ختم ہو جائے گا, اس کو آپ کیسے ڈیفینڈ کریں گی؟ کیا دوسری مرغیوں کا سکوپ ختم ہو جائے گا برائلر یا گولڈن مصری وغیرہ کا؟ دیکھیں یہ تو ایک بنیادی اصول ہے نا کہ انسان ہمیشہ اسی طرف جاتا ہے جس میں اس کو اپنا فائدہ نظر آتا ہے, اور جب وہ فائدہ ایسا ہوتا ہے کہ صرف اس کے لیے نہیں بلکہ سب کی فلاح کے لیے ہوتا ہے تو اس کو اپنا لینے میں کوئی حرج نہیں ہے. جب ہمیں ایک مقصد کلیئر ہو گیا کہ ایک ایسا پرندہ ہمارے پاس موجود ہے جو ہر لحاظ سے آپ کو بہترین پیداوار دے سکتا ہے, تو پھر کیوں ہم اس چیز کو ایڈاپٹ کرنے میں ابھی بھی جھجک محسوس کر رہے ہیں. ٹھیک ہو گیا. آپ پاکستان میں ایسٹرولوپ کے حوالے سے پائنیئرز میں شامل ہیں, یعنی کہ سب سے پہلے کام کرنے والوں میں شامل ہیں. آپ کا کہنا ہے کہ یہ ہر لحاظ سے بہتر ہے. تو پھر ناظرین جو ہماری باتیں سن رہے ہیں وہ کسی بھی قسم کے دوسری باتوں پہ کان نہ دھریں اور آپ کی بات مانیں اور اس میں کام کریں اور اس کو آگے لے کے چلیں. جی بالکل, میں تو یہ یقین کے ساتھ یہ بات کر رہی ہوں کہ اس کی فارمنگ میں آپ کا ہر لحاظ سے فائدہ ہے. دیکھیں ہمارا فارمنگ میں مقصد صرف یہ نہیں ہے کہ ہم نے خرچہ کر لیا, ہم نے برڈ تیار کر لیا, اب ہم اس پریشانی میں مبتلا ہو گئے کہ اس کا ہم نے کرنا کیا ہے. بہت کلیئر ہے, بالکل ہمیں پتہ ہے کہ اس سے انڈا اور گوشت حاصل کرنا ہے. اب آپ یہ دیکھیے کہ آپ کے پاس ڈیمانڈ کس چیز کی ہے. اگر آپ کے پاس چوزے کی ڈیمانڈ نہیں ہے تو آپ اپنی فارمنگ کو اس طریقے سے ایڈجسٹ کر لیں کہ آپ اس کو ایز اے ٹیبل ایگ لے کے چل لیں. آپ اپنی خود ہیچنگ کروائیے, برڈز ڈالیے, اپنے جو برڈز ہیں, اپنے جو روسٹرز ہیں ان کو ایز اے میٹ پرپز یوز کیجیے. تو یہاں پہ کہیں بھی کوئی ایسی چیز نہیں ہے میرے خیال میں کہ جو کلیئر نہیں ہے. ٹھیک ہو گیا. آخر پہ صرف ایک مرتبہ پھر یہ یقین دہانی کروا دیں ان لوگوں کو کہ اگر اس کا جو ایسٹرولوپ کا ایگ ہے اس کی بڑی بھی قیمت کم ہو جائے گی پھر بھی اس میں نقصان نہیں ہے. بالکل ایسا ہی ہے, کیونکہ آپ یہ دیکھیے, آپ اگر اپنی فیزیبلٹی بناتے ہیں تو ایک مرغی کا جب ہم انڈے کی بات کرتے ہیں تو اس کے اوپر ٹوٹل خرچہ آپ کا 7 سے 8 روپے آ رہا ہے. اگر وہ آپ کا ایگ ڈیلی بیسس پہ ریگولر سیل ہو رہا ہے اور وہ 10 سے 11 روپے کا بھی ہو رہا ہے, تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کو اس میں فائدہ نہیں ہوگا؟ ڈیفینیٹلی ہوگا. بہت شکریہ, آپ نے بڑے کم وقت میں بہت ہی اہم باتوں سے جو ہے ہمیں روشناس کروایا. امید ہے کہ ناظرین کو آپ کی باتوں کی سمجھ بھی آئی ہوگی اور ان کو پتہ بھی چلا ہوگا کہ پاکستان میں مزید ایسٹرولوپ کو ہم نے آگے لے کے جانا ہے. اور اکثر کہا جاتا ہے جی گولڈن مصری کے آنے سے برائلر ختم ہو گیا, تو برائلر بھی چل رہا ہے, گولڈن مصری بھی چل رہا ہے اور اس کا بھی سکوپ ہے. تو وہ لوگ پریشان نہ ہوں جو یہ کہتے ہیں کہ اس کے آنے سے ہماری جو گاڑی ہے وہ نہیں چلے گی, ہمارا کاروبار بند ہو جائے گا. تو مزید آپ سے گفتگو کریں گے نیکسٹ انٹرویوز میں. جزاک اللہ. السلام علیکم.